نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورہ النحل رکوع نمبر 9 آیت نمبر 66 وَإِنَّا لَكُمْ اور بے شک واسطے تمہارے فِي الْأَنْعَامِ بیچ مویشیوں کے لَعِبْرَ البتہ عبرت ہے نسقیکم ہم پلاتے ہیں تم کو مما سے جو فی بطونی ہی بیچ پیٹوں میں ان کے بیچ پیٹوں میں ہی اس کے کی ضمیر کس کے طرف جا رہی ہے مویشیوں کے ممبینی سے درمیان فرسی گوبر کے ودمن اور خون کے لبنن خالصن دودھ خالص دودھ خالص سائغن خوشگوار مزیدار لذیذ لشاربین شین رابا شارب اور شارب کی جمع شاربین واسطے یا لیے پینے والوں کے وَمِن ثَمَرَاتِ اور پھلوں میں سے النَّخِيلِ کھجور وَالْأَعْنَابِ اور انگور تَتَّخِذُونَ تم پکڑتے ہو تم بناتے ہو مِنْهُ اس میں سے سَكَرًا شراب نشے کی چیز وَرِزْقًا حَسَنًا اور ایک رزق اچھا اِنَّا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے لآیتن البتہ نشانی ہے لِقَوْمِ يَعْقِلُونَ واسطے اس قوم کے وہ عقل رکھتے ہیں وَأَوْحَا اور وحی کی ربو کا تیرے رب نے الی النحل طرف شہد کی مکھی کے ان اتخذی یہ کہ تو پکڑ لے یہ کہ تو بنا لے فعل امر ہے واحد مؤنث حاضر کو ان اتخذی یہ کہ تو پکڑ لے خوف والواؤ من الجبال بیوتن پہاڑوں میں سے گھر وَمِنَ الشَّجَرِ اور درختوں میں سے وَمِمَّ يَعْرِشُونَ اور سے جو وہ چڑھاتے ہیں اور سے جو يَعْرِشُونَ وہ چڑھاتے ہیں ثُمَّ پھر کُلِ تُو کھا فعل امر ہے مِن كُلِّ الثَّمَرَات ہر ایک پھل میں سے سارے پھلوں میں سے فَسْلُ کی پس تُو چلتی پھر سین لام کاف چلنا جاری رہنا چلنا پھرنا سُبُلَ رَبِّ کی زُلُولَ راستے پر تیرے رب کے ربی کی کافزر کی ضمیر کس کی طرف جاری ہے شہد کی مکھی کی طرف زُلُولَن ہموار سیدھے یا خرجو نکلتا ہے من بطونہا پیٹوں میں سے اس کے شرابن پینے کی چیز مختلفن الوانہو مختلف ہیں فرق فرق ہیں جدا جدا ہیں رنگ اس کے فیہی بیچ اس کے شفاء للناس شفاء ہے صحت کا یا شفاء کا ذریعہ ہے واسطے لوگوں کے انہا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے لآیت لقومی یتفکرون البتہ نشانی ہے واسطے ایک قوم کے وہ فکر کرتے ہیں غور کرتے ہیں وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ اور اللہ
وہ بناتا ہے تم کو, اس نے تخلیق کیا تم کو. ثم یتوفاکم, پھر وہ فوت کرتا ہے یا وہ فوت کرے گا تم کو. ومنکم, اور تم میں سے, من یرد الی ارذل الامور, من کچھ یا جو, یردو وہ لوٹایا جاتا ہے, وہ پھیرا جاتا ہے, الی طرف ارذل الامور, سب سے زیادہ ذلیل, سب سے زیادہ بدترین عمر کے. لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْعًا, تاکہ نہ وہ جانے. لِكَيْ, تاکہ نہ, يَعْلَمَ وہ جانے, بَعْدَ عِلْمٍ, علم کے بعد, شَيْعًا کچھ. اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ قَدِيرٌ, بے شک اللہ جاننے والا قدرت والا ہے. وَاللَّهُ, اور اللہ, فَضَّلَ, فضیلت دی ہے, اور اللہ نے فضیلت دی ہے, بعضکم علی بعض, تمہارے بعض کو اوپر بعض کے, پھر رزق کے معاملے میں. فمن لذینا, پس نہیں وہ لوگ جن کو, فضلو, فضیلت دی گئی, پس نہیں وہ لوگ جن کو فضیلت دی گئی یا جو فضیلت دیے گئے, پھر برادی, ساتھ لوٹانے والے, ساتھ پلٹانے والے, رزقہم, ان کا رزق, علی, اوپر, ما ملکت ایمانہم, جو مالک ہیں ان کے دائیں ہاتھ, یعنی جو لونڈی غلام ہیں ان کے, فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ, پس وہ بیچ اس کے برابر ہو جائیں. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جن لوگوں کو, جو مالک ہیں, جن کو اللہ نے رزق کی فضیلت دی ہے, ان کا رویہ دنیا میں کبھی نہیں ہوتا کہ اپنا رزق اپنے غلاموں کو اتنا دے دیں کہ دونوں برابر ہو جائیں. ظاہر ہے آقا مالک کی اور غلام کی فرق رہتا ہے. أَفَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, آ, کیا, فا, پس, بازر بھی, ساتھ, نعمت اللہ, ساتھ اللہ کی نعمت کے. آفا بھی نعمت اللہ, کیا, پس, ساتھ اللہ کی نعمت کے, یجحدون, وہ انکار کرتے ہیں, ٹیڑھ کرتے ہیں, بحث کرتے ہیں. واللہ, اور اللہ, جعل, اس نے بنایا, لکم, واسطے تمہارے, من انفسکم, نفسوں سے, جانوں سے تمہاری, ازواجن, ازواج, جوڑے, وجعل لکم من ازواجکم بنینا, وا, اور, جعل, اس نے بنایا, لکم, واسطے تمہارے, من ازواجکم, ازواج سے, جوڑوں سے تمہارے, بنینا, بیٹے, وحفدتن, اور پوتے, وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ, اور اس نے رزق دیا تم کو پاکیزہ چیزوں میں سے. اَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ, آ, کیا, فا, پس, بازر بھی, ساتھ, باطل کے, ناحق کے, باطل کے, غیر حق کے, يُؤْمِنُونَ, وہ ایمان لاتے ہیں, وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ, اور وہ ساتھ نعمت اللہ کی وہ انکار کرتے ہیں, وَا, اور, بھی, ساتھ, نعمت اللہ, اللہ کی نعمت کے, ہم, وہ, يَكْفُرُونَ, وہ انکار, وہ کفر کرتے ہیں, وَيَعْبُدُونَ, اور وہ عبادت کرتے ہیں, مِن دُونِ اللَّهِ, سے سوائے, علاوہ اللہ کے, مَا, جو, لا, نہیں, یملکو, وہ مالک, وہ اختیار رکھتے, لہم, واسطے, ان کے, رزقن, کسی رزق کا, یعنی اس کی عبادت کرتے ہیں جو تمہارے رزق کا اختیار نہیں رکھتے, من السماوات والارض, آسمانوں میں اور زمین میں, شیئا, کچھ بھی, ولا یستطیعون, اور نہیں وہ استطاعت رکھتے.
فَلَا تَضْرِبُ لِلَّهِ الْأَمْثَالِ پس نہ تم بیان کرو, پس نہ تم بیان کرو واسطے اللہ کے امثال, مثال کی جمع مثال لیں. اِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ بے شک اللہ وہ جانتا ہے, وَأَنْتُمْ اور ہو تم, لَا تَعْلَمُونَ نہیں تم جانتے. ضرب اللہ مثلاً بیان کرتا ہے اللہ مثال, ضرب بیان کرتا ہے اللہ مثلاً ایک یا کوئی مثال, عبداً ایک بندے کی, کسی بندے کی, مملوکاً جو مملوک ہے, جو غلام ہے, لا یقدرو نہیں وہ قادر, نہیں وہ قدرت رکھتا, نہیں وہ اختیار رکھتا, علی شیئن اوپر کسی چیز کے, ومن رزقناہ اور جو رزق دیا ہم نے اس کو, منا ہم سے, رزقاً حسناً ایک رزق اچھا, فہو ینفقو پس وہ خرچ کرتا ہے, منہ اس میں سے, ہو کی ضمیر کس پر جا رہی ہے, رزق پر, سرًا وجہرًا چھپا کر, پوشیدہ طور پر, روٹ ورڈ کیا ہے, سین را را, وجہرًا اور کھلم کھلا, اعلانیہ, حال یستوونا کیا وہ دونوں برابر ہیں, کیا وہ دونوں ہم پلہ ہیں, الائک ہیں, سملر ہیں, الحمدللہ سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے, بلکہ اکثر ہم اکثر ان کے, لا یعلمون نہیں وہ عقل, نہیں وہ جانتے. وضرب اللہ مثلا اور بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال, رجلینی دو مردوں کی, تثنیہ کا صیغہ آ رہا ہے نا, رجلینی, اور بیان کرتا ہے اللہ مثال دو مردوں کی, احدہما ایک ان دونوں میں سے, ہما کس کی طرف جا رہی ہے, ان دو مردوں کی طرف, ایک احدہ ایک, ہما ان دونوں میں سے, ابککم کیا ہے, گونگا ہے, پیچھے ہم نے پڑھا سمم بکمم امیون, سمم کیا ہوتے ہیں, گونگے, بکمم بہرے, امیون اندھے, ابککم ابکمو وہ کیا ہے, وہ بہرا ہے, وہ گونگا ہے, لا یقدرو نہیں وہ قدرت رکھتا, علی شیئن اوپر کسی چیز کے, واہوا اور وہ, کلن علی مولاہو کلن, کلن وہ بوجھ ہے, واہوا اور وہ, کلن بوجھ ہے, مصیبت ہے, چٹی ہے, گرانی ہے, علی مولاہو اوپر اس کے مولا کے, اوپر اس کے مالک کے, اینما جدھر بھی, جہاں بھی, wherever یوجہو وہ سمت کرتا ہے, وہ رخ کرتا ہے اس کا, وہ سمت کرتا ہے, وہ رخ کرتا ہے, وہ چہرہ کرتا ہے اس کا, بامحاورہ میں مطلب جدھر بھیجتا ہے اس کو, لا یاتی بخیر نہیں وہ لاتا ساتھ کوئی بھلائی, حل یستا بھی ہوا کیا برابر ہے وہ, وَمَنْ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ اور جو وہ حکم دیتا ہے ساتھ عدل کا, انصاف کا, وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ اور وہ اوپر سیدھے راستے کے ہیں, وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اور واسطے اللہ کے ہے غیب آسمانوں کا اور زمین کا, وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ اور نہیں حکم اس گھڑی کا, وَا اور مَا نہیں امرو حکم, الساعتی اس گھڑی کا, کس گھڑی کا, قیامت کی گھڑی کا, اِلَّا مگر یا سوائے,
قلم حل بصرا طرح جھپکنا. لام میم ہا اردو میں لمحہ بھی اسی کو کہتے ہیں کیونکہ آنکھ جھپکنے میں کیا لگتا ہے, ایک لمحہ لگتا ہے. طرح جھپکنا البصرا آنکھ کا. او یا ہوا وہ اقرب اس سے بھی زیادہ قریب, سب سے زیادہ قریب. ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ اوپر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. واللہ اور اللہ اخرجکم وہ نکالتا ہے تم کو من بطون امہاتکم پیٹوں سے تمہاری ماؤں کے, من سے بطونی پیٹوں سے, امہاتکم تمہاری ماؤں کی. لا تعلمون شیئا نہیں تم جانتے تھے کچھ, بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کو کچھ سمجھ ہوتی ہے. لا تعلمون شیئا نہیں تم جانتے تھے کچھ. وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ والافئدہ لعلکم تشکرون. وا اور جعل اس نے بنایا, لکم واسطے تمہارے, السمع کان سماعت, والابصار اور بصارت, والافئدہ اور دل. کیوں دیا تھا یہ سب کچھ؟ لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر کرو. الم یرو کیا نہیں وہ دیکھتے, الی الطیر طرف پرندوں کے, طائر کے, مسخرات تابع کیے گئے, مسخر کیے گئے, فرما بردار بنائے گئے, فی جو السماء بیچ فضا میں, ماحول میں, انوائرمنٹ میں, آسمان کی, ما یمسکہن الا اللہ نہیں وہ تھامتا ان کو, نہیں وہ روکے رکھتا ان کو, نہیں وہ تھامتا ان کو. ہننا کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ طائر پر, مگر یا سوائے اللہ. ان فی ذالک بے شک بیچ اس کے, لآیات لقوم یؤمنون البتہ نشانی ہے واسطے اس قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں. واللہ اور اللہ جعل لکم اس نے بنایا واسطے تمہارے, من بیوتکم گھروں سے تمہارے, اور اس نے بنایا واسطے تمہارے گھروں سے تمہارے, سکنن سکون کی جگہ, وجعل لکم اور اس نے بنایا واسطے تمہارے, من جلود الانعام بیوتن, من سے جلود کس کی جمع ہے؟ جلد, جلد سے, کھال سے, الانعام چوپایوں کے, مویشیوں کے, بیوتن گھر, اور اس نے بنائے واسطے تمہارے جلدوں سے, کھالوں سے, جانوروں کی گھر. یہ خیمے ہوتے ہیں نا جو چمڑے سے بنتے ہیں. تستخفونہا تم ہلکا پاتے ہو ان کو, تم ہلکا پاتے ہو, خوفا یا خفی ہونا, تم ہلکا پاتے ہو اس کو, کس کو؟ اس چمڑے کے بنے ہوئے گھر کو. یوم ضعنکم دن سفر کرتے ہو تم, ویوم اقامتکم اور دن قیام کرتے ہو تم, ٹھہرتے ہو تم. یعنی ان خیموں کو اٹھا کے سفر کرنا اور پھر ان کو رکھ کے اپنے خیمے پھر سے نصب کرنا, یہ تمہاری بہت ہلکا پھلکا سا کام ہے. ومن اصفافہا اور اون میں سے اس کی, بالوں سے, اون سے اس کی, اوبارہا و اوبارہا اور پشم اس کے, و اشعارہا اور بال اس کے, اساسن اساسا ہیں, سامان ہیں, ومتان علاہین اور ایک فائدہ طرف خاص مدت کے, ایک مقررہ وقت کے.
وَاللَّهُ اور اللہ نے جَعَالَا اس نے بنایا لَكُمْ بَاسْتِ تمہارے مِمَّا خَلَقَ ظِلَالًا سے جو اس نے بنایا سائے وَا اور اللہ اللہ نے جَعَالَا بنایا بَاسْتِ تمہارے مِمَّا سے جو خَلَقَ اس نے تخلیق کیا ظِلَالًا سائے وَجَعَلَا اور اس نے بنایا لَكُمْ بَاسْتِ تمہارے مِنَ الْجِبَالِ اَكْنَانًا پہاڑوں میں سے چھپنے کی جگہ کاف نون نون پناہ گاہیں یہ کس کو کہا جا رہا ہے پہاڑوں کے غاروں کے لیے کہا جا رہا ہے اور اس نے بنایا واسطے تمہارے پہاڑوں کے پناہ گاہیں چھپنے کی جگہ وَجَعَلَا اور اس نے بنایا لَكُمْ بَاسْتِ تمہارے سَرَابِيلَ لباس کرتا تقیکم الحر وہ بچاتا ہے تم کو واؤ قافیہ وہ بچاتا ہے تم کو گرمی سے حرارا اردو کا لفظ حرارت بھی اسی سے ہے وہ بچاتا ہے تم کو گرمی سے وسرابیلا اور کرتے یا لباس تقیکم وہ بچاتے ہیں تم کو بأسکم جنگ سے تمہاری لڑائی سے تمہاری قَذَلِكَ يُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ قَذَلِكَ اسی طرح يُتِمُّ وہ پوری کرتا ہے وہ تمام کرتا ہے نِعْمَتَهُ اس کی نعمت کو عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے لَعَلَّكُمْ تاکہ تم تسلمون تم مسلم بن جاؤ تم فرما برداری کرو فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر تم پھرو گے اگر تم منہ موڑو گے فَإِنَّمَا پس بے شک صرف عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينَ اوپر آپ کے پہنچا دینا ہے کُلَّمْ کُلَّا اوپر آپ کے پہنچا دینا ہے مبین کُلَّمْ کُلَّا بَيَّن کلیر کٹ يَعْرِفُونَ وہ پہچانتے ہیں عَيْن رَو فا اردو کے لفظ کیا ہے معروف تعرف عرف تعریف بھی اسی سے ہے وہ پہچانتے ہیں نعمت اللہ ہی اللہ کی نعمت کو ثم پھر ينکرونها وہ انکار کرتے ہیں اس کا وہ انکار کرتے ہیں اس کا واکثرهم الکافرون اور اکثر ان کے کافر ہیں انکار کرنے والے ہیں وَيَوْمَا اور دن نَبْعَسُ ہم اٹھا کھڑا کریں گے مِن كُلِّ اُمَّتٍ شَحِيدًا ہر ایک امت ہر ایک گروہ میں سے گواہ مِن سے كُلِّ ہر ایک امتٍ گروہ شہیدًا گواہ ثُمَّا پھر لا يُعْزَنُ نہیں وہ اجازت دی جائے گی نہیں وہ اجازت دی جائے گی لِلَّذِينَ قَفَرُوا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا وَلَهُمْ يُسْتَعْتَبُونَ اور نہ وہ توبہ طلب کیے جائیں گے نہ وہ توبہ طلب کیے جائیں گے یعنی نہ وہ توبہ کرنے کو کہے جائیں گے نہ ان کو رجوع کرنے کو توبہ کرنے کو کہا جائے گا وَإِذَا اور جب رَعَ الَّذِينَ ظُلَمُ الْعَذَابَ وہ دیکھیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا رَعَ دیکھیں گے الَّذِينَ وہ لوگ جنہوں نے ظُلَمُ ظلم کیا الْعَذَابَ عَذَاب فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ فَا پَسْ لَا نَحِن يُخَفَّفُ وہ ہلکا کیا جائے گا وہ کم کیا جائے گا وہ گھٹایا جائے گا عَنْهُمْ ان سے وَلَهُمْ يُنزَرُونَ اور نہ وہ محلت دیے جائیں گے وَإِذَا اور جب
رَعَنْ لَزِينَ أَشْرَكُ شُرَكَاءَهُمْ, دیکھیں گے وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا ان کے شریکوں کو. قَالُوا, وہ کہیں گے, رَبَّنَا, ہمارے رب, هَؤُلَاءِ, یہ شرکاؤنا, شریک ہیں ہمارے, الذین, وہ جن کو, کنا, ہم تھے, ندعو, ہم پکارتے تھے, من دونکا, سے سوائی یا علاوہ تیرے, فالکو, بس وہ ڈالیں گے, لام قوف, یا ڈالنا, گرانا, پھینکنا, بس وہ ڈالیں گے طرف ان کے, القول, بات, انکم لکاذبون, کہ بے شک تم, انکم بے شک تم, لکاذبون, البتہ جھوٹے ہو. وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ, اور وہ گر جائیں گے, جھک جائیں گے طرف اللہ کے اس دن, السلام, سلامتی, اطاعت, جھک جانا, وَظَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور وہ گم ہو جائے گا, وَا, اور ظَلَّ, وہ گم ہو جائے گا, انہم, ان سے, ما, جو, کانو, وہ تھے, یفترون, وہ جھوٹ گھڑتے, وہ افترا بازی کرتے, الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, وصدوا, اور انہوں نے روکا, ان سبیل اللہ, اللہ کے راستے سے, زدناہم, زیادہ کر دیں گے ہم ان کو, بڑھا دیں گے, زیادہ کر دیں گے ہم ان کو, عذاباً, عذاب میں, فوق العذاب, اوپر عذاب کے, کیوں, بمکانو یفسدون, بما, ساتھ, جو, اور باقی دو تین مطلب یہاں پہ سارے فٹن ہوتے ہیں, بوجہ بھی آتا ہے, بدلے میں بھی آتا ہے, بدلے میں جو, بوجہ جو, ساتھ جو, کانو, وہ تھے, یفسدون, وہ فساد کرتے, وا, اور, یوما, دن, نبعثو, ہم اٹھا کھڑا کریں گے, ہم نئے سرے سے پیدا کریں گے, فی کل امت, ان بیچ, ہر امت کے بیچ, حج گرو کے, شہیدن, گواہ, علیہم, اوپر ان کے, من انفسہم, نفسوں سے, جانوں سے, ان کی, وجئنا بکا شہیدا, وجئنا, اور ہم لے کر آئیں گے, بکا, ساتھ آپ کو, شہیدن, گواہ, علی ہؤلاء, اوپر اس کے, ونزلنا, اور ہم اتاریں گے, علیک الکتاب, اوپر آپ کے کتاب, تبیانن, بیان کرنے والی, واضح کرنے والی, کھول کھول کر بتانے والی, لکل شیئن, واسطے ہر ایک چیز کے, وَحُدًا وَرَحْمَتًا, اور ایک ہدایت, اور ایک رحمت, وَبُشْرَا لِلْمُسْلِمِينَ, اور ایک خوشخبری لیے یا واسطے مسلموں کے, یا فرما برداروں کے, یا حکم ماننے والوں کے. صدق اللہ العظیم.